35 दिन बाद भी आज भी पुलिस DNA और फोरेंसिक के बाद मान तो रही है कि ये ही नहीं कत्ल है, लेकिन पहले दिन से जब मैं कह रहा हूँ ये ही नहीं है कत्ल है, तो पुलिस वालों ने उस पे तफ्तीश क्यों ना की। अदलिया को भी इसका डेली इसका केस लड़ना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा और इंशाअल्लाह इस पे फैसला होगा। पूरा 1 घंटा 1.5 घंटा फोरेंसिक वालों ने वहाँ पुलिस की, डॉल्फिन की, मुल्ज़मान की और मुद्दई के अजीज़ व अकारिब की मौजूदगी में स्नैपशॉट की है, उनकी फ़ोटो बनाई है, स्नैपिंग हुई है, वो अपना उसकी तस्वीरें बनाई गई हैं। उस वक्त पुलिस का मैं कहता हूँ देखिए, अगर सारे हम सब मर ही गए से, तो जो आप के घर में अगर हो जाए तो उसका जिम्मेदार मैं हूँ। इसको नहीं पता था कि लम्हा हर फोटो के साथ SHO मौजूद था, पुलिस वाले मौजूद थे, ASP मौजूद थी, SP मौजूद था। तो उस वक्त उनको अंदाज़ा क्यों ना हुआ, उन्होंने अपनी राय क्यों ना दी कि ये मर्डर है। मैंने जब वो फ़ोटो वायरल किया तो उसका मकसद था कि लोग इस फ़ोटो को देखें और उससे अंदाज़ा लगाएं कि क्या ये है या ये मर्डर है। अगर मैं मुल्ज़मान की बात ही मान लूँ कि ये है, तो क्या ये इनकी नेक नामी में जाएगी बात? मेरे ससुरालियों के बेटी के ससुरालियों में ये नेक नामी में जाएगी कि वो बच्ची ने कर ली है। इतना बड़ा रिश्ता कि 2 बच्चों की माँ अपने खावंद के हाथों कत्ल होती है और उसके कत्ल में बराबर का हिस्सा डालता है उसका देवर, उसका ससुर, उसकी सास, उसकी नंद। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने प्रोग्राम क्राइम सीन के साथ मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। मुल्तान की एक सैयदजादी को उसके ससुरालियों ने चंगेजियत, सफाकियत और दरिंदगी का मुजाहरा करते हुए पहले तशद्दुद किया, मारा, फिर कत्ल कर दिया। जब सानिया ज़ोहरा कत्ल हो जाती है तो सारा घर सोचता है, रात गुजर जाती है, फिर सलाह होती है, मशवरा होता है, उसको पंखे के साथ लटका दिया जाता है और सुबह 9:30 बजे वालिदैन को इतला की जाती है कि आपकी साहबजादी सानिया ज़ोहरा ने कर ली। बाप जो पहले 10 माह में 2 लाशें उठा चुका जवान औलाद के, ये तीसरी लाश थी। बाप में इतनी हिम्मत नहीं थी कि बाप जाता। सानिया ज़ोहरा का चचा, वालदा, बहन और खालाएं, आंटियां और कुछ मुलाजमिन जाते हैं। जब सानिया ज़ोहरा की लटकती लाश देखते हैं तो माँ वहीं धड़म करके गिरती है और बेहोश हो जाती है। बहुत सारे सवालात उठते हैं। जब सवाल पूछे जाते हैं तो ससुराल की जानिब से शट अप कॉल दी जाती है, उठाओ अपनी बेटी को और यहाँ से निकल जाओ। पुलिस वालों से जब बात की जाती है, पुलिस कमरे के पास जाने नहीं देती। फोरेंसिक टीम को बुलवाने का कहा जाता है तो पुलिस उसमें भी रुकावट डालती है। पोस्टमार्टम टीम आती है लेकिन ऐन वक्त में टीम के नाम बदल दिए जाते हैं। एक जूनियर डॉक्टर को वहाँ पर अपॉइंट कर दिया जाता है। जो उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई वो सब ने देख ली, लेकिन यहाँ पर मैं सानिया ज़ोहरा के वालिद मखदूम सैयद अब्बास शाह बुखारी को दाद देता हूँ कि उसने इतनी अपनी हिम्मत जताई, इकट्ठी की और अपनी बेटी की फ़ोटो, एक पर्दादार सैयदजादी की फ़ोटो सोशल मीडिया पर डाल दी और आपसे सवाल किया क्या ये है, जिसका आपने अब सब देखने वालों ने भरपूर जवाब दिया कि ये नहीं है, सानिया ज़ोहरा को कत्ल किया गया। ये एक दीवाने की बात समझी गई, बहुत सारा पैसा लगाया गया, सारे हुक्मरान अशराफिया को इस्तेमाल किया गया और इसको साबित करने की भरपूर कोशिश की गई। लेकिन मुद्दई लाख बुरा चाहे वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। 9 जुलाई को सिर्फ सानिया ज़ोहरा नहीं बल्कि उस दिन 2 कत्ल किए जाते हैं। एक सानिया ज़ोहरा को मारा जाता है और एक उस वजूद को मारा जाता है जो अभी दुनिया में आने का मुंतजर था, लेकिन उसको सानिया ज़ोहरा के पेट में कत्ल कर दिया जाता है और रिपोर्ट बिल्कुल क्लीन पेश की जाती है कि सानिया ज़ोहरा ने की। पोस्टमार्टम होता है, उसकी रिपोर्ट आती है, उसके बाद फोरेंसिक का इंतज़ार किया जाता है। सैयद अब्बास शाह बुखारी, उसकी फैमिली बड़ी शिद्दत से मुंतज़र होती है। फोरेंसिक आती है और मेरे अल्लाह ने जो उन कातिलों की शनाख्त जो थी वो सानिया ज़ोहरा की उस मुट्ठियों में बांध रखी थी। वो गोश्त नहीं था, वो
قاتل تھا جو ثانیہ زہرا کا باپ ہر میڈیا پلیٹ فارم پر یہ کہتا رہا ہائے میری بیٹی کے مٹھیاں بند رہ گئی, اس کو کتنا مارا گیا. فرانزک میں وہ سب چیزیں عیاں ہو جاتی ہے, اس میں قاتل کا خون نکل آتا ہے. فرانزک میں 4 قاتل اس میں نامزد کر دیے جاتے ہیں, 4 قاتلوں کا ڈی این اے اس کے ساتھ میچ ہو جاتا ہے. آج جو لوگ کہتے تھے, حکومتی لوگ بھی کہتے تھے یہ قتل نہیں یہ ہے, آج میں مخدوم اسد شاہ بخاری سے باقی باتیں جانوں گا, ان سے پوچھوں گا اس سٹرگل کے پیچھے کیا کیا آپ کو مشکلات پیش آئی. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. میں تو آپ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنا اس لمحہ بلمحہ اس کیس کو فوکس کیا اور اس پہ بات کی ہے. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں 9 جولائی کا جو واقعہ میری بیٹی کا تھا, جس کو انہوں نے سب نے ایک ہی آواز میں, پولیس نے, ملزمان نے کہا کہ یہ میں نے جب وہ فوٹو وائرل کیا تو اس کا مقصد تھا کہ لوگ اس فوٹو کو دیکھیں اور اسے اندازہ لگائیں کہ کیا یہ ہے یا یہ مرڈر ہے. دیکھیں لوگوں کی جو رائے آئی وہ سب کے سامنے ہے. اچھا مجھے ایک بات آج تک سمجھ نہیں آئی قبلہ, کہ اگر میں ملزمان کی بات ہی مان لوں کہ یہ ہے تو کیا یہ ان کی نیک نامی میں جائے گی بات؟ بیٹی کے سسرالیوں میں یہ نیک نامی میں جائے گی کہ وہ بچی نے کر لی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایسا تو اس کے حالات و واقعات اور ایسی تو اس کی زندگی کو جینا حرام کر دیا تھا کہ اس نے کر دی. اگر ان کا موقف مان لوں, جو ان کا موقف, جو میرا موقف تھا, وہ اب فرینزک کی رپورٹ اور ڈی این اے کی رپورٹ کے بعد واضح ہو گیا کہ اس کو قتل کیا گیا. پھر دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, پورا 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ فرینزک والوں نے وہاں پولیس کی, ڈولفن کی, ملزمان کی اور مدعی کے عزیز و اقارب کی موجودگی میں سنیپ شاٹ کی ہے, ان کی فوٹو بنائی ہے, سنیپنگ ہوئی ہے, وہ اپنا اس کی تصویریں بنائی گئی ہیں. اس وقت پولیس کہاں تھی؟ پولیس کو نہیں پتا تھا کہ لمحہ ہر فوٹو کے ساتھ ایس ایچ او موجود تھا, پولیس والے موجود تھے, اے ایس پی موجود تھی, ایس پی موجود تھا. تو اس وقت ان کو اندازہ کیوں نہ ہوا؟ انہوں نے اپنی رائے کیوں نہ دی کہ یہ مرڈر ہے؟ فرینزک پہ کیوں چھوڑ دیا گیا؟ ڈی این اے پہ سارا کیس کیوں چھوڑ دیا گیا؟ اپنی ذمہ داری کو پولیس نے کیوں نہ نبھایا؟ اور دیکھیں 35 دن بعد بھی آج بھی پولیس ڈی این اے اور فرینزک کے بعد مان تو رہی ہے کہ یہ نہیں قتل ہے, لیکن پہلے دن سے جب میں کہہ رہا ہوں یہ نہیں ہے قتل ہے, تو پولیس والوں نے اس پہ تفتیش کیوں نہ کی؟ اس پہ جو آج ایکشن لے رہی ہے اس وقت ایکشن کیوں نہ لیا گیا؟ دیکھیں فوٹو ڈالنے کا مقصد تھا کہ اتنا بڑا رشتہ کہ 2 بچوں کی ماں اپنے خاوند کے ہاتھوں قتل ہوتی ہے اور اس کے قتل میں برابر کا حصہ ڈالتا ہے اس کا دیور, اس کا سسر, اس کی ساس, اس کی نند. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک اتنی تو صفاقی ہے کہ اتنا تو انہیں ڈر خوف نہیں تھا کہ اگر قتل کر دیں تو, اور پھر دیکھیں میں فلاں کی فلاں میرے خاندان میں کس نے کی. اب یہ جو ریفرنس دیتے ہیں میری بیوی کا, میری بہو کا, میں کہتا ہوں دیکھیں اگر سارے ہم سب مری گئے سے, تو جو آپ کے گھر میں اگر ہو جائے تو اس کا ذمہ دار میں ہوں نہیں ہے, یہ قتل ہے. آپ اس کو جو مرضی رنگ دیں, اب آپ کا بچنا مشکل ہے. اور اس کیس کو حکومت پنجاب نے عوامی دباؤ پہ, سول سوسائٹی کے دباؤ پہ آ کے فریق بنی, میرا ساتھ دینا شروع کیا, اور اب پروسیکیوٹر جنرل نے بھی اس میں کہا ہے کہ ہم آپ کا اس کیس میں پورا ساتھ دیں گے. ساتھ دینا پڑے گا کیونکہ لوگوں میں بڑا تذبذب ہے, بڑا ان کے اندر ایک خوف ہے, والدین بڑے پریشان ہیں. ثانیہ زہرا کا کیس ٹیسٹ کیس ہے, پوری دنیا میں اس کے لیے آواز اٹھائی گئی ہے کہ اتنا بے ایمانہ تشدد کر کے اس کو قتل کر کے اس کی لاش کی بے حرمتی کی گئی ہے. میں ایک باپ کے ہوتے ہوئے, باپ کے ہونے کے ناطے میں اپنی بیٹی کا آخری دم تک کیس لڑوں گا, اور انشاءاللہ آپ جیسے دوستوں کے توسط سے اس کی آواز کو بلند سے بلند کر کے عدلیہ کو بھی اس کا ڈیلی اس کا کیس لڑنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا, سننا پڑے گا, اور انشاءاللہ اس پہ فیصلہ ہوگا. یہ وجہ قتل کیا تھی؟
ایک تو جائیداد کا تو تقاضا مستقل رہا اور مسلسل رہا، اور اب سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کوئی 7-8 دن 10 دن سے 15 دن سے کہ ایک اور شادی کرنے کے چکروں میں اس نے رشتے والی جن لڑکی کی طرف وہ رشتہ کر رہا تھا ان کے والدین بھی ان کے پاس آئے گھر میں، اس پہ بھی ہو سکتا ہے کہ میری بیٹی کی اور ان کی لڑائی ہوئی ہو، اس نے احتجاج کیا ہو یا اس نے کہا ہو مجھے گھر جانے دیں، جس کو روکنے میں جس پہ تشدد تو اس پہ ہوتا تھا، اور اتنا زیادہ تشدد اس دن کر دیا کہ انہوں نے مار دی۔ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، پولیس کو اب جو ثبوت آ گئے ان پر کام کرنا ہوگا، ایسا چلان پیش کرنا ہوگا جس میں جب سب چیزیں ثانیہ زہرا کے فیور میں ہیں کہ وہ قتل ہے، تو پولیس اپنا اب حصہ، اپنی وہ ایک انا، اپنی وہ ضد، اپنی جو بھی ان کے اوپر ایک انفلوئنس ہے کسی کا بھی ہے جو بھی ہے، اس کو ختم کر کے ایک مظلوم کا سہارا بنے، تاکہ پولیس پہ، پاکستان کے نظام پہ، پاکستان کی عدلیہ پہ، پاکستان کی پولیس پہ لوگوں کا اعتبار قائم ہو اور اچھے لفظوں سے یاد کیا جائے۔